जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन निगरान वज़ीर आला KP मुकर्रर गवर्नर KP गुलाम अली ने समरी पर दस्तखत कर दिए। साबिक वज़ीर आला महमूद खान और अपोजिशन लीडर अकरम दुरानी ने मुशावरत के बाद निगरान वज़ीर आला के लिए नाम फाइनल किया था। जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। किसी को माइनस करना नून लीग का एजेंडा नहीं है। हमारी सारी जमातों के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। हम फासले बढ़ाने नहीं कम करने आए हैं। साद रफीक और अयाज सादिक की कराची में मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। ख्वाजा साद रफीक ने कहा, हम बहादुराबाद जाकर MKM के साथ लाहौर में किए गए फैसलों पर बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। नवाज शरीफ सियासी तौर पर मुतहर्रिक कल बलूचिस्तान जाएंगे। पार्टी ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान के कई अहम सियासी रहनुमा नून लीग में शमूलियत का ऐलान करेंगे। मुस्लिम लीग नून का BAP के साथ सीट एडजस्टमेंट के मुआहदे का भी ऐलान मुतवक्के। मुस्लिम लीग नून ने इलेक्टेबल्स के लिए पार्टी के दरवाजे खोल दिए। पार्टी ज़राए के मुताबिक इलेक्टेबल्स को पार्टी में शामिल करने का फैसला सर्वे के नताइज की बुनियाद पर किया गया। पार्टी ने पंजाब की कौमी असम्बली की 141 जनरल नशिस्तों में से 120 नशिस्तें जीतने का हदफ मुकर्रर कर लिया। इसराइल की बदतरीन रियासती दहशतगर्दी जारी। गजा के अस्पतालों की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक। अशफा अस्पताल में ईंधन और ऑक्सीजन खत्म। 2 बच्चे जान की बाजी हार गए। 39 जिंदगी की जंग लड़ने लगे। सेहूनी फौज ने अस्पताल में पानी के टैंक भी उड़ा दिए। अल-कुद्स अस्पताल में सर्विसेज गैर फाल। वेंटिलेटर्स पर मौजूद कई मरीज दम तोड़ गए। हमलों में मजीद 266 फलस्तीनी शहीद। शोहदा की मजमूई तादाद 11,200 से तजावुज कर गई। गजा की गलियां इसराइली दरिंदों के लिए मौत का जाल। हमास की ताबड़तोड़ कार्रवाइयां जारी। मजीद 5 सेहूनी फौजी अंजाम को पहुंच गए। 2 रोज में 160 इसराइली अहदाफ मलियामेट। 25 से ज़ायद फौजी गाड़ियां मुकम्मल तबाह। अल-क़साम ब्रिगेड ने तफसीलात जारी कर दी। अबू उबैदा ने ऑडियो पैगाम में कहा, दुश्मन को 1 घंटा भी सुकून नहीं मिलेगा। यरगमालियों की रिहाई में नाकामी। इसराइली शहरी सड़कों पर आ गए। तेल अवीव में नेतन्याहू के खिलाफ बड़ी रैली। इसराइली वजीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा किया। यरगमालियों की रिहाई में नाकामी पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया। लाहौर समेत सूबे भर के गिरजाघरों में मसीही दुआया प्रोग्राम। पंजाब पुलिस हाई अलर्ट। IG पंजाब की SP सुपरवाइजरी अफसरान को गिरजाघरों की सिक्योरिटी इंतजाम खुद चेक करने की हिदायत। हसास गिरजाघरों पर पुलिस के इजाफी नफरी और स्नाइपर्स तैनात किए जाएंगे। और गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। गुज़श्ता रोज़ 2,957 अफगान बाशिंदे अपने मुल्क रवाना हुए। अफगान बाशिंदों की आर्जी रिहाइश के लिए मुख्तलिफ अज़ा में ट्रांजिट कैंप्स कायम। रज़ाकाराना तौर पर अफगानिस्तान वापसी के लिए अफगान बाशिंदों की बड़ी तादाद चमन और तुर्कम बॉर्डर पर मौजूद। अब तक कुल 2,17,355 गैर कानूनी मुकीम अफराद की वतन वापसी हो चुकी। फराह गोगी का खुफिया पासपोर्ट। मंजर आम पर लूटी दौलत को छुपाने और मनी लॉन्ड्रिंग के लिए फराह गोगी को गैर मारूफ मुल्क विनाता का खुफिया पासपोर्ट बनाकर दिया गया। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी की दौलत को दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में छुपाने की गर्ज से इस पासपोर्ट पर फराह गोगी ने बैरून मुल्क दौरे किए। फराह गोगी का खुफिया पासपोर्ट मंजर आम पर लूटी दौलत को छुपाने और मनी लॉन्ड्रिंग के लिए फराह गोगी को गैर मारूफ मुल्क वीनाताओं का खुफिया पासपोर्ट बनाकर दिया गया। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी की दौलत को दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में छुपाने की गर्ज से इस पासपोर्ट पर फराह गोगी ने बैरून मुल्क दौरे किए। दिसंबर 2021 में तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की मुमकिना कामयाबी के पेश नज़र इमरान खान और बुशरा बीबी ने मुल्क के एक मारूफ प्रॉपर्टी टाइकून के बेटे को अपनी फ्रंट पर्सन फराह गोगी के लिए खुफिया इंटरनेशनल पासपोर्ट खरीदने का टास्क सौंपा। इस प्रॉपर्टी टाइकून ने एक और मारूफ बिजनेसमैन को खुफिया पासपोर्ट बनाने के लिए 1,30,000 अमरीकी डॉलर फराहम किए। 28 मार्च 2022 को
فرا گوگی کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ فرا گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر آ گیا۔ لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے کیے۔ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا۔ اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے۔ 28 مارچ 2022 کو فرا گوگی کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ فرا گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر آ گیا۔ لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ اس پاسپورٹ کی تفصیلات منظر عام پر آ گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے کیے۔ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا۔ فرا گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا گیا۔ معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا گیا۔ اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے۔ لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے کیے۔ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا۔ اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے۔ 28 مارچ 2022 کو فرا گوگی کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ فرا گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے کیے۔ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک دیا۔ اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے۔ 28 مارچ 2022 کو فرا گوگی کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ فرا گوگی کے خفیہ پاسپورٹ کی تفصیلات منظر عام پر۔ ان تفصیلات کے مطابق لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے کیے۔ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرا گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ بنانے کا ٹاسک سونپا۔ اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور بزنس مین کے ساتھ رابطہ کیا۔ ایک اور بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے۔ 28 مارچ 2022 کو فرا گوگی کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ فرا گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر۔ خفیہ پاسپورٹ کی تفصیلات کے مطابق لوٹی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرا گوگی کو غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس پاسپورٹ پر فرا گوگی نے بیرون ملک دورے بھی کیے۔